बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मसला आप हजरात के सामने बयान करना है बहुत अहम मसला है, और वो ये है कि दौरे हाजिर के वाशरूम्स गुस्लखानों में पेशाब पायखाना वगैरह और इसी तरह गुस्ल और वज़ू भी करना उसमें, और फिर उसमें दुआएं भी पढ़ना जो दुआएं हैं, तो इसका शरई हुक्म क्या है? क्योंकि पहले दौर के अंदर और आज के दौर के वाशरूम्स में बड़ा फ़र्क हो रहा है, फ़र्क है। और वो ये है कि पहले तो इस तरह होता था कि पायखाना वगैरह पेशाब के लिए अलग जगह होती थी और इसी तरह नहाने के लिए अलग जगह होती थी। तो अब चूँकि कच्ची ज़मीन होती थी और कच्चे मकानात होते थे, तो कच्चे वाशरूम्स होते थे। तो अब ऐसी जगहों में जहाँ लोग गुस्ल करते थे वहाँ पेशाब वगैरह पखाना ये चीज़ें इसका बिल्कुल इज्तिनाब करते थे, और करना भी चाहिए कि वहाँ अगर पेशाब किया तो एक तो बू पैदा होगी, दूसरा वो ज़मीन जज़ब कर लेगी, तो फिर वहाँ नीचे से छींटे ऊपर पड़ेंगे तो आदमी नापाक होगा, कपड़े नापाक होंगे। तो इसलिए एक मसला वो था। तो बाकी जो पाखाना और पेशाब की जगह होती थी वो बिल्कुल अलग थलग होती थी, और उसमें पेशाब जहाँ करते थे तो वो अलग से एक निकासियाँ और वो सिलसिला होता था। बाकी जो पाखाना वगैरह होता था तो वहाँ एक गंदगी के आम तौर पर ढेर होते थे, और फिर उसको जो है मौका माहौल के मुताबिक वक्त के मुताबिक उसको लोग बाहर दूर दराज फेंक आते थे। तो ये तो वो सादे लोगों का और सादगी का ज़माना होता था। आज की ये तरतीब जो हमारे सामने है, चूँकि आज तो हर चीज़ पुख्ता है और टाइलें लगी हुई होती हैं और चिप्स वगैरह ये चीज़ें होती हैं, और यहाँ ये सारी चीज़ें गठी होती हैं। क्या मतलब, यहाँ हम देखते हैं कि एक ही कॉमन बाथरूम होता है, और उसी कॉमन बाथरूम के अंदर हम देखते हैं कि अंग्रेजियन कम्बोर्ड भी होता है, और दूसरा जो है वो वेस्टर्न सीट वगैरह वो चीज़ भी लगी होती है। उसके साथ साथ जो है वो फुआरा वगैरह जो है उसके लिए, यानी शावर नल का वो भी लगा होता है नहाने के लिए, और उसी में जो है वॉश बेसिन वगैरह वो हाथ धोने का टब पानी का वो भी उसके अंदर लगा होता है। तो ये तीनों चीज़ें वही होती हैं। तो अब ऐसी सूरत में आमतौर पर वज़ू जो है आदमी इसी में करता है, उसमें तो उसमें फिर दुआएं पढ़ने के क्या सिलसिला होगा? तो ज़ाहिर बात है अभी दोनों चीज़ों में बड़ा फ़र्क है। पहले तो गंदगी ढेर और चीज़ें वो हुआ करती थी, अब वो मसला तो नहीं है। अब तो बिल्कुल यानी जो गंदगी होती है सारी की सारी वो पानी डाल के उसको कहीं से कहीं पहुंचा दिया जाता है, और वाशरूम बिल्कुल साफ़ होता है। लोग इसका बड़ा एहतिमाम करते हैं, तो गंदगी वगैरह ये चीज़ें नहीं होती। लिहाजा अब जो है अगर वहाँ पर आदमी जाके वज़ू कर रहा है और वज़ू करते हुए वो दुआएं वगैरह पढ़ रहा है, तो अक्सर अहले इल्म, तकरीबन तमाम ही अहले इल्म इस बात पर मुत्तफिक नज़र आ रहे हैं, तो कहते हैं जायज़ है। अब कोई ऐसा मसला नहीं है। ताहम अगर कोई घर खुला है और अलग से जगह बना दी जाए वज़ू की तो ज़्यादा बेहतर होगी, लेकिन इस चीज़ का आमतौर पर लोग एहतिमाम नहीं करते। तो वाशरूमों में इस तरह यानी वज़ू और दुआएं ये पढ़ना, जबकि वाशरूम में बिल्कुल सफाई हो और कोई गंदगी उसके अंदर मौजूद ना हो, पानी बहा दिया जाए, साफ सुथरा हो, तो उसमें कोई हरज की बात नहीं है। बाकी अगर गंदगी वहाँ मौजूद है या कच्चे वाशरूम उसी तरह जैसे देहातों में आज भी इस तरह मिलते हैं, अगर उस तरह हैं या गंदगी अंदर पड़ी हुई है, तो फिर ऐसी सूरत में चूंकि गंद पड़ा हुआ है तो फिर हुक्म उसी की तरफ लौट कर जाएगा। अब यहाँ पर ये याद रखें कि अगर कच्चा है, कच्ची ज़मीन है, फर्श नहीं है, तो ऐसी सूरत में फिर तो पेशाब वगैरह नहीं ना किया जाए उसके ऊपर। अगर कहीं ऐसे कुछ नादानिस्ता तौर पर हो भी जाए तो फिर उसको पानी बहा के अच्छी तरह साफ कर लिया जाए, ताकि वहाँ नीचे से गंदगी के छींटे वगैरह उसके ऊपर न पड़ सकें, और ख़ासकर निकासी का निज़ाम भी वहाँ मौजूद हो तो फिर कोई मसला नहीं है। बहरहाल फिर भी एहतिराज़ बेहतर है। एहतिराज़ अपनी जगह बेहतर है, जायज़ नाजायज़ की बात तो हो गई, एहतिराज़ बेहतर है, क्योंकि कुछ रिवायात हमें बता रही है। आप अलैहिस्सलाम की रिवायत है, ला यबूलन्ना अहदुकुम फी मुस्तहम्मिही सुम्मा यग़तसिलु औ यतवद्दउ फीही फ़इन्नल आम्मता अलवसाविसु मिन्हु। कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स भी ऐसे हमाम वगैरह के अंदर जो है पेशाब ना करे, फिर वो कि वो पेशाब करने के बाद वो गुस्ल कर रहा है, वज़ू कर रहा है, तो छींटे पड़ेंगे उसके ऊपर, और आम तौर पर क्या होता है फिर वसवसे की बीमारी से पैदा होती है। तिरमिज़ी और इब्न माजा के अंदर रिवायत मौजूद है। इसी तरह जो है एक और रिवायत के अंदर उसमें भी ये कि जब इंसान अगर इन चीज़ों में पाकी
پاکی ناپاکی کے مسائل میں احتیاط نہیں کرتا نا، خاص کر مسجدوں کے اندر عام طور پر لوگ جاتے ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں، کچھ ہر قسم کے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں، وہاں بو بھی آتی رہتی ہے باتھ روموں میں، صفائی کا بعض جگہ اہتمام نہیں ہوتا، تو ایسی جگہوں پر پیشاب یا ایسی جگہوں پر جو ہے جا کے آدمی جو ہے وضو استنجا وغیرہ کرتا ہے تو اس سے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور وسوسے کی بیماری عام طور پر اسی پاکی ناپاکی کے مسائل سے شروع ہوتی ہے، پھر عبادات میں جاتی ہے، پھر معاملات میں، اور اللہ معاف کرے پھر آگے چلتے چلتے یہ کبھی ایمانیات اور عقائد کی باب میں چلی جاتی ہے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا نا کہ شیطان آ کے تم میں سے کسی سے کہتا ہے کہ پہاڑوں کو کس نے پیدا کیا، زمین کو، آسمان کو، پھر جواب دیا جاتا ہے اللہ اللہ اللہ، تو آخر میں پوچھتا ہے اچھا پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا، اور اگر ایسی صورت پیدا ہو جائے تو فلیستعذ باللہ، فوراً اعوذ باللہ پڑھ کے دائیں بائیں ہو جاؤ، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر روایت موجود ہے۔ اسی طرح آپ علیہ السلام نے فرمایا میری امت سے اللہ نے وسوسوں کو معاف کر دیا، یہ وسوسے کے بیمار لوگوں کو بھی گویا اس میں تسلی دی گئی ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر روایت موجود ہے۔ اور ایک شخص نے کہا کہ اپنے نفس میں ایسے خیال اور وہم پاتا ہوں کہ میں ان کو ظاہر کرنے سے بہتر سمجھتا ہوں کہ میں کوئلہ بن جاؤں، راگ بن جاؤں، یعنی اس طرح کی چیزیں۔ تو بہرحال وسوسہ اس چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کے اسباب میں سے سبب یہ ہے کہ آدمی پاکی ناپاکی کے معاملوں میں بہت احتیاط کرے، اور کہیں ایسے جو ہے ناپاکی کے سلسلوں سے میں اپنے آپ کو نہ ڈالے۔ پھر وسوسہ ایک ایسی گندی بیماری ہے کہ آپ علیہ السلام نے بھی اس سے پناہ مانگی ہے، آپ علیہ السلام کی دعائیں بھی ہمیں مل رہی ہیں کہ آپ علیہ السلام نے اس سے پناہ مانگی، اللہم انی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی من ان یحضرون، آپ علیہ السلام کی دعائیں بھی ہیں اس حوالے سے۔ اور اگر کسی کو وسوسہ کی بیماری لگ جاتی ہے خدا نخواستہ تو وہ جلدی اس کا علاج کرے، اس کا علاج کرنے کے لیے دو چیزیں ہیں، اس کا علاج کرنے کے لیے دو چیزیں ہیں۔ تو وسوسے کے علاج کے حوالے سے عرض کر رہا تھا، یاد رکھیں وسوسے کا علاج بر وقت ضروری ہے، وگرنہ یہ کبھی کبھی بہت اگلے سٹیج پر چلا جاتا ہے، اور جس سے آدمی بالکل پاگل ہو جاتا ہے، ذہنی اعتبار سے مفلوج ہو جاتا ہے، اور بہت سارے ایسے اس کے مریض ہیں کہ جن کی دماغ کی رگیں پھٹ گئیں اور مر گئے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں، اس لیے اس کا بر وقت علاج ضروری ہے۔ اب اس کا علاج دو طریقوں سے ہو سکتا ہے، ایک تو یہ ہے کہ اس کے لیے کچھ دعائیں ہیں، اوراد اذکار ہیں، وہ کرنے چاہیے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے لیے کچھ دوا، کچھ طریقے ہیں، وہ طریقے آزمانے چاہیے۔ مثلا جو اس کے لیے دعائیں ہیں ان میں ایک تو یہ ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تعوذ یہ پڑھتے رہنا چاہیے انسان کو۔ دوسرا یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد جو بھی اوراد اذکار ہوں، زیادہ ان کا اثر بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ فرض نماز کے بعد آدمی اپنے مقصود کو تصور میں لا کر پڑھتا رہے۔ تو معوذتین آخر میں جو دو صورتیں ہیں نا، آخری دو صورتیں ہیں، قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس، یہ پڑھیں، اور آیات الکرسی یہ پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق یہ پڑھیں، اللہم انی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی من ان یحضرون یہ پڑھیں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یہ پڑھیں، اور قرآن کی تلاوت کرتا رہے روزانہ، اور خاص کر جو ہے سورہ بقرہ، اور سورہ بقرہ کی اگر زیادہ نہیں ہے تو آخری جو دو آیتیں ہیں وہ خاص طور پر ان کا ورد رکھے، یہ انشاءاللہ اس کے وسوسے کی بیماری اللہ تعالیٰ دور کر دیں گے۔ یہ اس کے لیے یعنی کچھ دعائیں ہیں۔ دوا کے طور پر کیا کریں تو اہل علم فرماتے ہیں، اہل اللہ فرماتے ہیں کہ جس چیز میں وسوسہ پیدا ہوتا ہے اس پر عمل ہی کرنا چھوڑ دیں۔ مثلا ایک آدمی وضو کر رہا ہے، پھر ذہن میں وسوسہ آ رہا ہے کہ شاید یہ جو اچھی طرح دھویا بھی ہے لیکن پھر بھی ذہن میں آ رہا ہے کہ شاید چہرہ صحیح نہیں دھو سکا، بازو خشک رہ گئے، فلاں ہو گیا، تو فوراً اس پر عمل ہی نہ کرے، بس عمل ہی نہ کرے، اس پر عمل کرے گا ایک دن عمل، دوسرے دن عمل، پھر بھی یہ پختہ ہو جائے گا یہ خیال، یہ وسوسہ اس کا، اور پھر یہ زیادہ خطرناک صورتحال کی طرف جائے گا، عمل چھوڑ دے اس کو۔ دوسرا یہ ہے کہ دو بدو ہو جائے، بس اوقات شیطان اس کے پیچھے لگ جائے گا، وہ تیری نماز ہی نہیں ہوئی جلدی پڑھ دوبارہ، یہ ہو گیا فلاں ہو گیا، وہ تیرا وضو نہیں ہوا دوبارہ وضو کر، تو اس میں دو بدو ہو جائے، بس شیطان سے کہے نہیں پڑھتا، نہیں وضو کرتا، بس جیسے وہ کہے اس طرح نہیں ہوا تو نہیں ہوا، تو سو نہیں کچھ بھی نہ ہوا، یعنی تیرا کیا کام ہے، یہ تو میرا ذاتی مسئلہ ہے، بالکل دو بدو ہو جائے۔ تو مختصر یہ ہے کہ دو بدو ہو جائے اور اس پر عمل نہ کرے، اس خیال کے اوپر، اس وسوسے کے اوپر۔ اور تیسرا یہ بھی ہے کہ نسیہ منسیہ کرنے کی کوشش کرے، یعنی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے، اگر ذہن میں کچھ وسوسے خیالات آ بھی رہے ہیں تو ان کو بلانے کی کوشش کرے، ذہن اس طرف نہ لے کے جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ توکل اللہ کی ذات پر بھرپور رکھے، ذکر کثیر رکھے اللہ تعالیٰ کا، اور وسوسے کو بالکل اہمیت نہ دے، اور اللہ کی پناہ طلب کرتا رہے،
اور تلاوت کرتا رہے اور اچھی صحبت، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرتا رہے، اور جو دعائیں میں نے بتائی ہیں وہ ساتھ ان کو پڑھتا رہے۔ تو بہرحال یہ وسوسے کے بیمار کے لیے یہ علاج ہے جو میں نے بتا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔